سندھ ہائی کورٹ نے نقیب اللہ قتل کیس میں غلام نازک سمیت دیگر ملزمان کی ضمانت مسترد کر دی۔ ٹرائل کورٹ کو 3 ماہ میں فیصلہ سنانے کا حکم دے دیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں نقیب اللہ قتل کیس میں سابق ایس پی راؤ انوار اور دیگر کی ضمانت پر رہائی کے خلاف درخواست کی سماعت ہوئی۔ جسٹس محمد اقبال کرہڑو اور جسٹس ارشاد علی شاہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے نقیب اللہ قتل کیس میں ملزمان کی درخواست ضمانت پر فیصلہ سنا دیا۔ پولیس اہلکار ملزم اللہ یار، نازک، شکیل فیروز اور دیگر نے ضمانت کے لیے درخواست دائر کی تھی۔ عدالت نے اہلکاروں یا اللہ یار اور دیگر کی ضمانت کی درخواستیں مسترد کرتے ہوئے ٹرائل کورٹ کو 3 ماہ میں مقدمے کا فیصلہ سنانے کا حکم دے دیا۔